اخلاق ہندی۔ اخلاق ہندی میر بہادر علی حسینی کی تصنیف کردہ ایک کتاب ہے جسے انہوں نے فورٹ ولیم کالج میں لکھا تھا۔ یہ کتاب دراصل مفتی تاج الدین کی فارسی کتاب مفرح القلوب کا ترجمہ ہے اور مختلف سبق آموز شکایتوں اور نقلوں پر مشتمل ہے۔ 1803 میں چھپ کر منظر عام پر آئی اور یوں اردو زبان کی تاریخ میں نثر کی پہلی کتاب قرار پائی جو چھاپا خانے سے چھپ کر نکلی۔ انگریز عہدیداروں اور فوجیوں کو مقامی زبانیں اور رسم و رواج کی تعلیم کے لیے کلکتہ میں فورٹ ولیم کالج قائم کیا گیا تھا، جہاں مقامی لوگوں کو ملازم رکھا گیا۔ ان کا کام ہندوستان کے گلی محلے کی بولی کو کتابوں کی صورت میں پیش کرنا تھا۔ ان ملازمین کو منشی کا نام دیا جاتا اور انہی میں سے ایک کو ان سب پر میر مقرر کیا جاتا۔ منشی بہادر علی حسینی بھی میر مقرر ہوئے۔ پہلی کتاب ان کی ہی لکھی ہوئی تھی جو ایک فارسی کتاب مفرح القلوب کا ترجمہ ہے۔ اس کتاب کے دیپاچے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کتاب جان گلکرسٹ کے فرمان پر ترجمہ ہوئی۔ اس کے بعد اس کتاب کو 1868 میں برطانیہ سے سید عبداللہ نے شائع کروایا۔ اس کی ایک جدید طباعت 2010 میں بھارت سے ہوئی۔ پاکستان میں اس کو کچھ عرصہ پہلے مجلس ترقی ادب لاہور نے چھاپا تھا جو اب نایاب ہے۔